देरीना दोस्त फिर मदद को आ गया। पाकिस्तान को चीन से $1 अरब मुंतकिल। ज़राए वज़ारत खजाना की चीन से $1 अरब की रकम स्टेट बैंक में मुंतकिल होने की तस्दीक। पाकिस्तान ने रवां हफ्ते चीन की पेशगी अदायगी की थी। वज़ीर खजाना इसहाक डार की कामा कमेटी बराए खजाना को ब्रीफिंग। कहा जो कर्ज वापस किया था वही दोबारा मिला है। बैंक ऑफ चाइना के साथ भी $30 करोड़ की बातचीत चल रही है। चीन के सबक मुआहदे के तहत भी डॉलर्स आएंगे। IMF की बैरूनी फाइनेंसिंग की शराइत पूरी कर रहे हैं। बजट स्ट्रेटजी पेपर में ताखीर की वजह IMF के साथ बातचीत में ताखीर थी। पाकिस्तान IMF प्रोग्राम के हवाले से पुरज़्म है। वज़ारत ख़जाना का एलामिया। कहा इत्तेहादी हुकूमत ने पहले ही सियासी कीमत पर कई मुश्किल फैसले किए। मामले के खुश असलूबी से हल के लिए IMF के साथ मुसलसल राबता है। IMF की रेजिडेंट नुमाइंदा के बयान का जायज़ा लिया है। IMF के साथ नवा जायज़ा फरवरी 2023 में हुआ। पाकिस्तान ने तेज़ी से तमाम तकनीकी अमूर मुकम्मल कर लिए। वाहिद मामला बैरूनी फाइनेंसिंग से मुताल्लिक था। ख्याल था वज़ीर आज़म और MD IMF के राबते में मामला हल हो गया। इसहाक डार की टांगे खींचने वालों को पार्टी में रहने का कोई हक नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल से खिताब। बोले कि इसहाक डार ने मईशत ठीक करते करते अपनी सेहत को ख़राब कर लिया। अपनी पार्टी को सियासत में झोंक कर रियासत को बचाया। मुश्किलात के बावजूद बजट में आम आदमी को रिलीफ दिया। सींग IMF के साथ फंसे हुए हैं। इसहाक डार मेहनत कर रहे हैं। बोले कि चाहते हैं कि नवाज शरीफ आएं और अगला इलेक्शन लड़कर चौथी बार वजीर आजम बने। नवाज शरीफ तरक्की के मामार हैं, वापस आएंगे तो मुल्क आगे बढ़ेगा। एक झूठे ने मौजूदा हुकूमत को इम्पोर्टेड कहा। अगर ये इम्पोर्टेड हुकूमत है तो फिर रूस से तेल कैसे आया? झूठा शख्स साइफर और इम्पोर्टेड हुकूमत के नाम पर अवाम को वरगलाता रहा। उसने कहा कि मोदी जीत गया तो पाकिस्तान को फायदा होगा। शहबाज शरीफ और इसहाक डार ने पाकिस्तान की डूबती कश्ती को बचा लिया। नून लीग की सीनियर नायब सदर मरीम नवाज का जनरल काउंसिल से खिताब। बोली इंतखाबात अब ज्यादा दूर नहीं है। शहबाज शरीफ ने कभी कोई फैसला नवाज शरीफ की मर्जी के बगैर नहीं किया। नवाज शरीफ के 9 साल निकाल दें तो खंडरात के अलावा कुछ नहीं बचता। नवाज शरीफ को मिटाने वाले कई आए और कई चले गए। नून लीग में मुश्किल दौर के दौरान किसी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। नवाज शरीफ ने कभी कारकुनान को जलाओ घिराव का दर्स नहीं दिया। एक लीडर ने कारकुनान को बरगलाया, उनके हाथों में पेट्रोल बॉम्ब दिए। घनाउना जुर्म करने वाले अपने अंजाम को पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ मुस्लिम लीग नून के दोबारा मरकजी सदर मुंतखब। मरीम नवाज नून लीग की दोबारा सीनियर नायब सदर मुंतखब। एहसन इकबाल सेक्रेटरी जनरल, मरीम औरंगजेब सेक्रेटरी इत्तलात बन गई। इसहाक डार को सेक्रेटरी फाइनेंस, अता तारड़ को डिप्टी सेक्रेटरी जनरल मुंतखब किया गया। इस्लामाबाद में नून लीग का मरकजी जनरल काउंसिल का इजलास हुआ। सरबराह तहरीक इस्लाहात पाकिस्तान शाहजी गुल आफरीदी ने अपनी पार्टी को नून लीग में जम कर दिया। नून लीग की जनरल काउंसिल इजलास में शाहिद खाकान अब्बासी और मिफ्ता इस्माइल शरीक नहीं हुए। नवाज शरीफ की ज़ेर क़यादत इसी साल तरक्की का सफ़र दोबारा शुरू करेंगे। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह का मुस्लिम लीग नून की जनरल काउंसिल के इजलास से खिताब। बोले मुल्क की खिदमत का सफ़र जो नवाज शरीफ को नाअहल करके रोका गया था दोबारा शुरू होगा। साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने कभी नहीं कहा कि उन्हें जेल में गर्मी लगती है। नवाज शरीफ ने अपना मामला अल्लाह ताला के सुपुर्द किया और वो सुरखरू हुए। जो खुद को बहुत मकबूल कहता था आज कहता है कि उसके साथ कोई राबता नहीं कर रहा। जो कहता था कि किसी को नहीं छोड़ेगा सब उसको छोड़कर चले गए। शरीफ की वापसी की राह हमवार होने लगी। नाअहली की मुद्दत कम करने का बिल मंजूर। आइन में जिस जुर्म पर नाअहली की मुद्दत का तयन नहीं वो ज्यादा से ज्यादा 5 साल होगी। सेनेट ने इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल मंजूर कर लिया। इलेक्शन एक्ट में तरमीम के मुताबिक सजा याफ्ता शख्स फैसले के दिन से 5 साल के लिए नाअहल तसव्वुर किया जाएगा। 5 साल बाद मुतल्लिका शख्स पार्लियामेंट या सूबाई असम्बली का रुकन बनने का अहल होगा। तहरीक इंसाफ और जमात इस्लामी ने तरमीम बिल की मुखालफत की। इलेक्शन एक्ट के सेक्शन 57 में तरमीम के तहत इलेक्शन कमीशन आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान करेगा। सेनेट में चेयरमैन, डिप्टी चेयरमैन और अरकान की तनख्वाहों और मराद से मुतालिक 3 बिल भी मंजूर।
نظر ثانی میں اثر نو سماعت نہیں ہو سکتی، اپیل اور نظر ثانی کا دائرہ کار مختلف ہے۔ ریویو ایکٹ کیس کی سماعت میں چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے ریمارکس۔ جسٹس منیب اختر بولے، نظر ثانی کو اپیل قرار نہیں دیا جا سکتا، نظر ثانی کو اپیل کی طرح سمجھنا ہی اصل سوال ہے۔ اٹارنی جنرل نے دلائل میں کہا، سپریم کورٹ میں ہر اپیل آرٹیکل 185 کے تحت نہیں آتی، نظر ثانی کا دائرہ اپیل کے دائرہ اختیار تک نہیں بڑھایا گیا۔ نئے قانون کے تحت نظر ثانی درخواست سننے والے ججز میں اضافہ کیا جائے گا۔ سپریم کورٹ میں کیس کی مزید سماعت 19 جون تک ملتوی۔ توشہ خانہ کیس، نیب نے چیئرمین پی ٹی آئی کو 21 جون کو دوبارہ طلب کر لیا۔ نیب راولپنڈی کی چیئرمین پی ٹی آئی کو کیس سے متعلق دستاویزات ساتھ لانے کی ہدایت۔ نیب کے مطابق چیئرمین پی ٹی آئی کو بطور وزیر اعظم 108 تحائف ملے، انہوں نے 58 تحائف لیے جو کہ توشہ خانہ میں جمع نہیں کرائے گئے۔ نیب نے القادری ٹرسٹ کیس میں بشرا بی بی کو 22 جون کو طلب کر لیا۔ 458 کنال زمین کی منتقلی، 285 ملین روپے اور دیگر عطیات کی تحقیقات ہوں گی۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سابق پرنسپل سیکریٹری اعظم خان بھی 19 جون کو طلب۔ دوسری جانب لیا میں اراضی کرپشن کیس میں چیئرمین پی ٹی آئی بہنیں اور بہنوئی تاحال انکوائری کمیٹی میں پیش نہ ہوئے۔ چیئرمین پی ٹی آئی کی 6 ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کے لیے انتظامات۔ اسلام آباد انتظامیہ کی سیشن کورٹ کے 1 روز کے لیے جوڈیشل کمپلیکس منتقلی کی منظوری۔ 19 جون کو سیشن کورٹ جوڈیشل کمپلیکس میں سماعت کرے گی۔ 9 مئی کے 3 مقدمات اور دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے کیس شامل۔ اداروں میں بغاوت پر اکسانے اور اقدام قتل کیس کی سماعت کی جائے گی۔ سیشن کورٹ نے 19 جون تک چیئرمین پی ٹی آئی کی عبوری ضمانت منظور کی ہے۔ سابق پرنسپل سیکریٹری اعظم خان لاپتہ، اسلام آباد پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ اعظم خان کی گمشدگی کا مقدمہ بھتیجے سعید خان کی مدعیت میں درج کیا۔ درخواست میں کہا گیا ہے اعظم خان 15 جون کی شام سے لاپتہ ہیں، ان کا فون مسلسل بند ہے۔ سابق وفاقی وزیر حماد اظہر بھی اینٹی کرپشن کے ریڈار پر آ گئے۔ مقدمہ درج، حماد اظہر پر سٹیل مل کی تعمیرات میں سرکاری خزانے کو کروڑوں کا نقصان پہنچانے کا الزام۔ شیخوپورہ میں حماد اظہر کے خلاف درج مقدمے میں گرفتاری کے لیے کارروائی شروع کر دی گئی ہے۔ میئر کراچی کے الیکشن میں مبینہ ناانصافی کے خلاف جماعت اسلامی کا یوم سیاہ۔ جماعت اسلامی کے کارکنان نے مختلف شہروں میں احتجاجی مظاہرے کیے، پیپلز پارٹی کے خلاف نعرے بازی کی۔ امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں پیپلز پارٹی نے ہارس ٹریڈنگ کر کے عوامی مینڈیٹ پر ڈاکہ مارا۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے حکومت کو عوام پر ناقابل برداشت بوجھ قرار دے دیا۔ کہتے ہیں موجودہ حکمرانوں نے گزشتہ سال کے دوران صرف اپنے کیسز معاف کرائے۔ معیشت کو تاریخی بحران کا سامنا ہے، ایسے حالات 70 کی دہائی میں بھی نہیں تھے۔ پاکستان میں مہنگائی جنوبی ایشیا کے تمام ملکوں سے زیادہ ہے۔ مزید کہا کہ سود اسلام آئین کے متصادم اور شرعی عدالت کے فیصلوں کی نفی ہے۔ پیپلز پارٹی نے جمہوریت کو کراچی کے گلی کوچوں میں دفنانے کی کوشش کی۔ میئر الیکشن میں 3.25 لاکھ کو 9 لاکھ پر فاتح قرار دے دیا گیا۔ ملک میں مہنگائی کی ہفتہ وار شرح میں 0.20% اضافہ۔ مہنگائی کی مجموعی شرح 34.96% پر پہنچ گئی۔ گزشتہ ہفتے 19 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا، 12 کی قیمتوں میں کمی ہوئی، 20 کی قیمتوں میں استحکام رہا۔ چینی، آٹا، چھوٹا گوشت، گڑ، دال ماش، چاول، ٹماٹر، آلو مہنگے، جبکہ پیاز، انڈے، دال مونگ، دال چنا، دال مسور اور ایل پی جی گھی سستا ہوا ہے۔ ملک میں بجلی کے شارٹ فال میں اضافہ 6076 میگا واٹ تک جا پہنچا۔ بجلی کی مجموعی پیداوار 19424 اور طلب 25500 میگا واٹ۔ مختلف علاقوں میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ 10 گھنٹے سے بڑھ گئی۔ وزیر اعظم شہباز شریف سے پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات۔ نوید قمر، شیر رحمان، خورشید شاہ، قمر کائرہ، مراد علی شاہ اور نثار کھوڑو شامل۔ اسحاق ڈار اور احسن اقبال نے بھی ملاقات میں شرکت کی۔ سیاسی اور معاشی صورتحال پر تفصیلی مشاورت۔
وفد نے مشکلات کے باوجود بجٹ میں عوامی فلاحی اقدامات پر وزیر اعظم کو خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر اعظم سے پی ڈی ایم کے سربراہ فضل الرحمان کی بھی ملاقات، سیاسی صورتحال، عام انتخابات اور دیگر امور پر غور۔ وزیر اعظم سے جعفر مندوخیل کی زیر قیادت نون لیگ بلوچستان کے وفد نے بھی ملاقات کی۔ پاکستان کی خارجہ پالیسی تمام ممالک سے بہتر تعلقات رکھنے پر مبنی ہے۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ سعودی عرب، یو اے ای، ترکیہ کے ساتھ مثالی تعلقات ہیں۔ چین پاکستان کا بہترین دوست اور اسٹریٹجک پارٹنر ہے۔ وزیر خارجہ کا دنیا کو درپیش مسائل کے حل کے لیے مل کر کام کرنے کا مشورہ۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو سے پارٹی کے سینئر رہنماؤں نے ملاقات بھی کی۔ سیاسی اور معاشی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ملاقات میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، نثار کھوڑو، خورشید شاہ، شیری رحمان اور دیگر شریک ہوئے۔ نو منتخب میئر کراچی بیرسٹر مرتضی وہاب کا کیماڑی کا دورہ۔ نو منتخب ڈپٹی میئر سلمان عبداللہ مراد، ضلعی صدر پیپلز پارٹی لیاقت آسکانی، ہمایوں خان، کرم اللہ وکھاسی اور دیگر ساتھ تھے۔ مرتضی وہاب نے لیاری نالے کی صفائی کے کام کا جائزہ بھی لیا۔ نالے میں صفائی کا کام جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ مرتضی وہاب نے عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر حاضری بھی دی۔